السلام علیکم. دیکھیں گائے، آج بنا رہے ہیں چکن، چکندر، گوشت. چکن ہے، چکندر ہے، اس کو کدو گش کر لیا، چکندروں کو ٹماٹر گرائنڈ کر لیے. میرے کو ٹی مرچے 2 چمچے، 1 چمچہ نمک اور 2 چمچے ہلدی ڈال دی. پیاز یہاں براؤن ہو رہی ہے، میں نے براؤن کرنے رکھ دی. اس میں گوشت فرائی کرنا ہے. پھر آپ کو دکھاتی ہوں. اب اس میں ڈالیں گے گوشت، پیاز براؤن ہو رہی ہے، اس کو فرائی کریں گے. گوشت کو فرائی ہونے دیتے ہیں، پھر دکھاتے ہیں. اور ہری مرچیں یہ اینڈ میں ڈالیں گے بھننے کے بعد. لہسن ادرک ڈالے گا، اس کو فرائی کریں گے. لہسن ادرک ڈال کے، لہسن ادرک فرائی کر رہے ہیں. یہاں گیس نہیں آ رہی، گیس کا بہت ایشو ہے، گیس میں اتنا مسئلہ کرا ہوا ہے. فرائی کر کے پھر دکھاتی ہوں آپ کو. فرائی ہو گیا، اس میں یہ کٹی ہوئی مرچ، نمک، ہلدی، سارے مسالے ساتھ ساتھ ڈل جائیں گے. یہ دیکھیں، اور ٹماٹر بھی ڈل جائیں گے گرائنڈ ہوئے ہوئے سارے ساتھ. ہلا دیں گے اس کو، اتنا نہیں بھولنا. ساتھ ساتھ اس میں چکندر بھی ڈال دیں گے. چکندر بھی ڈال دیں گے، پھر دکھاتے ہیں آپ کو. اچھی طرح ہلا لیں گے، سب ایک ساتھ ڈال دیں گے، کہ چکن جلدی گلتا ہے نا. اس کو ڈھک کے رکھ دیں گے. بہت ہی جلدی بنتا ہے چکن کے ساتھ. اور شلجم بھی کدو گش کرے ہوئے جلدی گل جاتے ہیں، ٹائم نہیں لگتا. گوشت میں ٹائم لگتا ہے نا بیف کے، چکن میں نہیں لگے گا. اس کو ڈھک دیں گے. ڈھک دیں گے، یہ سب چیزیں گل جائیں گی تو پھر میں آپ کو دکھاؤں. ملتے ہیں اس کو گلانے کے بعد. گائے تھا اچھی طرح، اس کو میں نے بھون لیا، اس میں ہری مرچ ڈال دی. چکن تو ویسے ہی بھاپ میں گل جاتا ہے، اس میں بس پانی نہیں رہنا چاہیے، آئل نظر آنا چاہیے. آئل آ گیا تو سمجھے آپ کا یہ سالن تیار ہو گیا. تو یہ بھن چکا ہے، ہری مرچیں میں نے ڈال دی تھوڑا سا گارنش کے لیے. اگر ہرا دھنیا تو ہرا دھنیا بھی ڈال سکتے ہیں. میرے ہسبینڈ نہیں کھاتے ہرا دھنیا، تو میں نے اس لیے نہیں ڈالا. یہ دیکھیے مزیدار چکندر گوشت تیار ہے چکن کا. ویڈیو میری پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.